बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मुजालिम का खातिमा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। निशान इम्तियाज़ मिलिट्री हिलाल जुर्रत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर की ज़ेर सदारत 275वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। फोरम में मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मादरे वतन के दिफा में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया गया। फोरम ने शहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करते हुए इस अज़्म का इयादा किया कि शहदा की लाजवाल कुर्बानियाँ हमेशा पाकिस्तान की कौमी सलामती, इत्तेहाद और इस्तेहकामत की बुनियाद बनी रहेंगी। आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की तैयारी, पेशावराना महारत और जंगी सलाहियतों पर इत्मीनान का इजहार किया। आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने मुल्क भर में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जारी इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में कमांडर्स और फॉर्मेशंस के अज़्म, मुस्तैदी और कामयाबी को सराहा। फील्ड मार्शल ने मार्का हक का यादगार साल मुकम्मल होने पर कौम और मुसल्लह अफवाज को मुबारकबाद पेश की और इसे एक अहम संग मील करार दिया है। फील्ड मार्शल आसम मुनीर का कहना है कि मार्का हक कौमी इत्तेहाद, इज्तिमाई अज़्म और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अहद की अक्कासी करता है। मार्का हक अवाम, हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान गैर मुतज़लज़ल हम आहंगी की अलामत है, जो तमाम अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस के मद्दे मुकाबल बुनियादुल मरसूस की मानिंद यकजा खड़ी हैं। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने कमांडरों को हिदायत की कि वो उभरते हुए खतरात के पेश नज़र मुस्तैदी और ऑपरेशनल तैयारी की आला सतह को बरकरार रखें। फोरम ने मकबूजा कश्मीर में जारी मज़ालिम, मावराए अदालत कत्ल और आबादियाती तब्दीलियों की शदीद मजम्मत की और कश्मीरी आवाम की मुनसिफाना जदोजहद के लिए पाकिस्तान की सिफारती, सियासी और इखलाकी हिमायत के अज़्म का इयादा किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर से सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने मुलाकात की। मुलाकात में मजमूई सियासी सूरत हाल, अवामी मसाइल, हुकूमती कारकर्दगी और आइंदा इंतखाबात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक भी इस मौके पर मौजूद थे। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने मुख्तसर अरसा इक़्तिदार में अवामी खिदमत, तामीर व तरक्की और जमहूरी इक़दार के फ़रोग़ को अपनी तरजीह रखा। अवामी हुकूमत ने अवामी फलाह बहबूद के मुताद्दिद मनसूबे शुरू किए, जिनके मुस्बत असरात सामने आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी हमेशा अवामी मसाइल के हल को अव्वलीन तरजीह देती आई है और आइंदा भी यही पॉलिसी जारी रखी जाएगी। वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इजहार किया कि पार्टी अपनी कारकर्दगी और अवामी खिदमत की बुनियाद पर आइंदा इंतखाबात में भरपूर कामयाबी हासिल करेगी और दोबारा हुकूमत बनाएगी। इस मौके पर सदर पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन का कहना था कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, जिसके समरात सबके सामने हैं। पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर में मुश्किल हालात में जिम्मेदारी मिली, लेकिन पीपल्स पार्टी की अवामी हुकूमत ने खिदमत और अज़्म के मिशन के साथ न सिर्फ सियासी निज़ाम को दोबारा बहाल किया, बल्कि कई अरसा से ज़ेर इल्तवा मसाइल भी हल किए। उन्होंने यकीन जाहिर किया कि आइंदा इंतखाबात में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नुमाया कामयाबी हासिल करेगी। कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर से साबिक सीनियर वज़ीर और जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर चौधरी तारिक फारूक की तफसीली मुलाकात हुई। मुलाकात में कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर और साबिक सीनियर वज़ीर और जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर चौधरी तारिक फारूक ने आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल और आइंदा इंतखाबात से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने मार्का हक की कामयाबी का एक साल मुकम्मल होने पर पाक फौज को शानदार खराज तहसीन पेश किया। रहनुमाओं का कहना था कि भारत ने जाली ऑपरेशन की आड़ में नहत्ते शहरियों को निशाना बनाया, जिस पर पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई से भारत को मुंह की खाना पड़ी। इस दौरान चौधरी लतीफ़ अकबर और चौधरी तारिक फारूक के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दिगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर ने 9 मई को आज़ाद कश्मीर भर में अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए
پاک فوج کے حق میں ریلیاں نکالنے کا اعلان کر دیا۔ صدر پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر و اپوزیشن لیڈر شاہ غلام قادر نے سابق وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر، سابق وزیر و امیدوار اسمبلی مظفر آباد بیرسٹر افتخار گیلانی اور دیگر کے ہمراہ مظفر آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ افواج پاکستان ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، لائن آف کنٹرول اور آزاد کشمیر پہلی دفاعی لائن ہے۔ دشمن کے مکروہ عزائم کو خاک میں ملانے کے لیے ہم اپنی فوج کے شانہ بشانہ ہیں۔ شاہ غلام قادر نے کہا کہ آزاد کشمیر کا ایک الگ تشخص ہے جسے ہر صورت بحال رکھا جائے گا۔ آزاد کشمیر کے سٹیٹس کو اگر کسی نے چھیڑنے کی کوشش کی تو اس کی کوشش ناکام بنا دی جائے گی۔ مسلم لیگ نون عوامی اور فلاحی منشور لے کر میدان میں اتر رہی ہے، آئندہ حکومت ہماری ہوگی۔ راجہ فاروق حیدر نے کہا کہ منشور کمیٹی نے آزاد کشمیر کے انتخابات سے قبل منشور تیار کر لیا ہے جو جلد عوام کے ہاتھوں میں ہوگا۔ آزاد کشمیر میں صرف مسلم لیگ نون ہی ایسی جماعت ہے جس نے ریکارڈ ترقیاتی کام کیے۔ ان کا کہنا تھا گزشتہ سال مئی میں بھارت نے پہلگام کے جعلی حملے کی آڑ میں آزاد کشمیر اور پاکستان پر جو جارحیت کی، مسلم لیگ نون کی مرکزی حکومت اور پاک فوج نے اپنی خودآزاد صلاحیتوں کے بل بوتے پر اسے ناکام بنایا۔ اس موقع پر تحریک انصاف کے سینئر رہنما فاروق اشرف اعوان نے اپنے ساتھیوں اور خاندان سمیت مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا اور کہا کہ فوج مخالف بیانیہ کی حمایت نہیں کر سکتا۔ تحریک انصاف نے اداروں کے خلاف جو بیانیہ بنایا تھا وہ میرے ضمیر پر بوجھ تھا اور میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ امریکی تھنک ٹینک کی سینئر محقق ایلزبتھ تھریگلٹ نے خبردار کیا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک معمولی چنگاری بھی کسی بڑے اور تباہ کن عسکری تصادم کا باعث بن سکتی ہے۔ بین الاقوامی سلامتی سے متعلق امریکی تھنک ٹینک سٹیمسن کی جنوبی ایشیا پروگرام کی ڈائریکٹر ایلزبتھ تھریگلٹ نے اپنے حالیہ مضمون میں پاک بھارت تعلقات پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ امریکی جریدے فورن افیئرز میں شائع ہونے والی اس رپورٹ کے مطابق خطے میں نئی عسکری حکمت عملی اور جدید ہتھیاروں کی موجودگی نے دونوں ممالک کے درمیان تناؤ کو ایک خطرناک سطح پر پہنچا دیا ہے جہاں کسی بھی وقت ایک بڑا تصادم چھڑ سکتا ہے۔ رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے کہ دونوں ممالک کے پاس موجود جدید ترین اسلحہ اور بڑھتا ہوا عسکری اعتماد خطے کو خطرناک تصادم کی طرف دھکیل رہا ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ ماضی کے برعکس اب حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں جہاں دونوں ممالک کی دفاعی پالیسیاں کسی بھی اشتعال انگیزی کا فوری جواب دینے کے لیے تیار ہیں جو کہ کسی بھی وقت کنٹرول سے باہر ہو سکتی ہیں۔ ایلزبتھ تھریگلٹ نے مزید کہا کہ اس ممکنہ جنگ میں چین اور امریکہ کی شمولیت کے امکانات کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ موجودہ دور میں سوشل میڈیا اور غلط معلومات جنگ کی آگ کو تیزی سے پھیلانے کا سبب بن سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں روایتی سفارتکاری کے مواقع محدود ہو جائیں گے اور واشنگٹن جیسے عالمی طاقت کے حامل شہر کے لیے بھی اس جنگ کو روکنا ایک مشکل ترین ٹاسک بن جائے گا۔ آزاد کشمیر کے سابق قائم مقام وزیر اعظم اور مرکزی رہنما پاکستان مسلم لیگ نون ملک محمد نواز خان نے مارکہ حق آپریشن بنیاد مرصوص میں وطن عزیز کی عظیم فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت اور عوام کو مبارکباد دیتے ہوئے اسے قومی اور عسکری تاریخ کا ایک اہم سنگ میل قرار دیا ہے۔ ملک محمد نواز خان کا تطابانی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ مارکہ حق بنیاد مرصوص میں وطن عزیز کی شاندار فتح پوری پاکستانی اور کشمیری قوم کے لیے باعث فخر ہے اور یہ مسلح افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ مہارت اور صلاحیت جبکہ قوم کے مثالی عزم و جذبے اتحاد و یکجہتی کی عکاس ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی قیادت میں ہماری بہادر مسلح افواج پاکستان کے اس کردار کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا اور دشمن کو جو سبق سکھایا گیا وہ اسے ہمیشہ یاد رکھے گا اور آئندہ کبھی بھی ایسی جرات نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ماہ مئی کو پاکستان کی قومی اور عسکری تاریخ میں ایک درخشاں باب کی حیثیت سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ کشمیری عوام کا پاکستان اور مسلح افواج پاکستان کے ساتھ ایک لازوال رشتہ قائم ہے جو ہمیشہ قائم و دائم رہے گا۔ امیر جماعت اسلامی آزاد کشمیر ڈاکٹر مشتاق خان کا کہنا ہے کہ بنو قابل پروگرام کے تحت آزاد کشمیر کے 1 لاکھ نوجوانوں کو ہنر اور روزگار فراہم کیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی ڈاکٹر مشتاق نے مظفر آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پروگرام کے
پہلے مرحلے میں مظفرآباد کے 10,000 نوجوانوں کو تربیت دی جائے گی، جبکہ افتتاحی تقریب میں مرکزی امیر جماعت اسلامی پاکستان نعیم الرحمان بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے اور انہوں نے بھی شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں بے روزگاری کی شرح 46% تک پہنچ چکی ہے، جبکہ پاکستان میں یہ شرح 6% ہے، اس لیے نوجوانوں کو بند گلی سے نکالنا وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ پروگرام کی تفصیلات بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تربیت کا دورانیہ 3 ماہ ہوگا، ہر ہفتے 2 کلاسز اور ہر کلاس 2 گھنٹے کی ہوگی۔ ڈیجیٹل لیبز قائم کی جا چکی ہیں اور ہر لیب 1000 نوجوانوں کو تربیت دے گی۔ بچے اور بچیاں بلا تفریق پورٹل کے ذریعے درخواست دے سکتے ہیں، جبکہ سرکاری اور نجی ادارے بھی اس پروگرام میں شریک ہوں گے۔ انہوں نے واضح کیا کہ بنو قابل پروگرام صبح آزادی کا پروگرام ہے اور جو نوجوانوں کو قومی اہداف سے جوڑ کر انہیں لیڈ کرنے کے قابل بنائے گا۔ پی کے لائرز فورم کے چیئرمین اور امیدوار اسمبلی سردار زاہد اقبال خان نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر حکومت مہاجرین مقیم آزاد کشمیر کے مسائل کے حل پر خاطر خواہ توجہ نہیں دے رہی اور مہاجرین کے نام پر سیاست کرنے والوں نے ان کا بدترین استحصال کیا ہے۔ سردار زاہد اقبال خان نے اپنے بیان میں کہا کہ ماضی میں مہاجرین کے معاملات کسٹوڈین ڈپارٹمنٹ کے تحت چلتے تھے، تاہم محکمہ بحالیات کے قیام کے بعد مسائل کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئے ہیں، اور سردار زاہد اقبال خان نے الزام عائد کیا کہ محکمہ بحالیات نے اس معاملے کو دکانداری بنا رکھا ہے اور مہاجرین کے نام پر مختص اراضی غیر مہاجر افراد میں تقسیم کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی تنظیم نے اس حوالے سے متعدد بار آواز اٹھائی مگر کہیں سنوائی نہیں ہوئی۔ مہاجرین کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ محکمہ بحالیات کے قیام کا مقصد مہاجرین کی بحالی اور آبادکاری تھا، لیکن بدقسمتی سے یہ ادارہ اپنے بنیادی مقاصد پورے کرنے میں ناکام نظر آتا ہے اور مہاجرین آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت آزاد کشمیر فوری طور پر مہاجرین کے مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کرے اور محکمہ بحالیات کی کارکردگی کا مؤثر احتساب یقینی بنایا جائے۔ عوامی رابطہ مہم اور 9 جون کی لانگ مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی متیال مہرا کے زیر اہتمام حق ملکیت و حق حکمرانی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں اہل علاقے کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کانفرنس سے ممبران کور کمیٹی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی عمر نذیر کشمیری، ارباب خان ایڈوکیٹ اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکمرانوں کی جانب سے بار بار معاہدوں کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور عوام کو مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ گاؤں کی سطح پر ایکشن کمیٹیوں کو مزید منظم کرتے ہوئے 9 جون کے لانگ مارچ کی بھرپور تیاری کی جائے۔ مقررین نے خبردار کیا کہ اگر 30 مئی تک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے چارٹر آف ڈیمانڈ پر مکمل عمل درآمد نہ کیا گیا تو 9 جون کو بڑا عوامی لانگ مارچ کیا جائے گا، جس کے بعد مظفرآباد اسمبلی کے سامنے پرامن دھرنا دیا جائے گا جو غیر معینہ مدت تک جاری رہ سکتا ہے، جبکہ انہوں نے واضح کیا کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاجی تحریک جاری رہے گی۔ راولاکوٹ کے نواحی علاقے جنڈالہ میں ایکشن کمیٹی کی جانب سے یونین کونسل جنڈالہ کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے بھرپور احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین نے جنڈالہ کراس کے مقام پر مرکزی شاہراہ راولپنڈی، ڈھلکوٹ اور مظفرآباد کو بند کر کے کئی گھنٹوں تک دھرنا دیے رکھا، جس کے باعث دونوں اطراف کی ٹریفک مکمل طور پر معطل رہی اور گاڑیوں کی لمبی قطاروں کے باعث شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حلقہ 5 کی تمام سڑکیں شدید خستہ حالی کا شکار ہیں، ٹینڈر ہونے کے باوجود تعمیراتی کام شروع نہیں کیے جا رہے ہیں، جس کے باعث عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ متعدد بار حکومتی توجہ کے باوجود مسائل حل نہیں کیے جا رہے، جو کہ قابل افسوس ہے۔ مظاہرین نے محکمہ شاہراہات اور حکومت آزاد کشمیر سے مطالبہ کیا کہ جلد از جلد تمام سڑکوں کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ پونچھ کے حکام نے موقع پر پہنچ کر شرکائے دھرنا سے بات چیت کی اور مطالبے پر عمل درآمد کو یقین دہانی کروائی تاکہ مسائل کا حل فوری طور پر نکالا جا سکے اور ٹریفک کی روانی بحال ہو سکے۔ امیدوار اسمبلی حلقہ زمانی اور جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون ضلع بھمبر راجہ غلام ربانی نے کہا ہے کہ پاک فوج نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال کامیابیاں حاصل کی اور ملک میں امن و استحکام کو یقینی بنایا۔
पाक फौज के कामयाब ऑपरेशन बुरहानुद्दीन मरसूस के 1 साल मुकम्मल होने पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राजा गुलाम रब्बानी ने कहा कि मार्का हक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों, जुर्रत और कुर्बानी का मुंह बोलता सबूत है। पाक फौज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेमिसाल कामयाबियां हासिल की और मुल्क में अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाया। राजा गुलाम रब्बानी का कहना था कि कौम अपनी बहादुर अफवाज की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है और इनके शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कहा कि 10 मई का दिन हमें इस अज़्म की तजदीद का पैगाम देता है कि हम अपनी अफवाज के साथ मिलकर मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करेंगे। और उन्होंने पाक फौज के शहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि शहदा की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी और कौम इन्हें कभी फरामोश नहीं करेगी। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल समानी में तैनात लेडी डॉक्टर गायनाकोलॉजिस्ट का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल भिंबर में अचानक तबादला कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक मुतल्लिका डॉक्टर की तैनाती को अभी ज्यादा अरसा भी नहीं गुजरा था कि अचानक दोबारा तबादले का फैसला सामने आ गया, जिस पर आवाम में शदीद तशवीश पाई जा रही है। इलाके में पहले ही डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की कमी है और अब गायनाकोलॉजिस्ट की मुंतकली से खवातीन को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ज़राए का बताना है कि अस्पताल में अल्ट्रासाउंड सर्विस भी बंद हो जाने की इतलात हैं, जिससे मसाइल में मज़ीद इजाफा हो गया है। अवामी और समाजी हलकों ने इस तबादले को गैर मुनासिब करार देते हुए मुतल्लिका हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मुकामी शहरियों का कहना है कि बुनियादी सेहत की सहूलियात की फरहमी हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है और ऐसे फैसले अवामी मुश्किलात में इजाफा कर रहे हैं। उन्होंने खबरदार किया कि अगर फौरी इक़दाम न किए गए तो आवाम सख्त एहतजाज पर मजबूर होंगे। सोशल मीडिया पर नाजेबा वीडियोस वायरल होने पर मकामी शादी हॉल सील मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया गया। रावलाकोट खड़क के इलाके में निजी शादी हॉल में मुनक्किदा शादी की तकरीब के दौरान मुबैना तौर पर नाजेबा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने से शहरियों में तशवीश की लहर दौड़ गई। वाक़े पर फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए खड़क वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन मुतहरिक हुई और चेयरमैन सरदार मुहिब अहमद शहराज की क़यादत में एक वफ़द ने डिप्टी कमिश्नर पूंछ को बाज़ाबिता दरख्वास्त पेश की। डिप्टी कमिश्नर पूंछ सैयद मुमताज़ काज़मी और SSP पूंछ खावर अली शौकत ने सूरत हाल का फौरी नोटिस लेते हुए पुलिस और मजिस्ट्रेट को कार्रवाई की हिदायत जारी की। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुतल्लिका शादी हाल को सील कर दिया और मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि दिगर जिम्मेदारान के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज करके तलाश शुरू कर दी गई है। पुलिस हुकाम के मुताबिक वाक़े में मुलव्विस दिगर अफराद की निशानदेही का अमल जारी है और आइंदा 24 घंटों में मज़ीद गिरफ्तारियां मुतवक्के हैं। इंतजामिया का कहना है कि कानून की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और जिम्मेदारान को कानून के मुताबिक कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह।